لبائنا حتى تسكنه ارزك اطوان وتمتعه فيها طويلا. اللهم صل على محمد وعلى محمد واجعل فرجك يا آل محمد. يا سيدتي يا فاطمه الزهراء صلوات الله سلام الله عليها. اغسني بحقي ابو الفضل العباس علمدار علیہ السلام حجاب توحید علی حسین تے بواز بلند صلوات میں کیولا جاستے نو کرپا کر جتنا وقت ملے کیونکہ برامدگی ہے تو ماشاءاللہ مولا دی کافی مدد تشریف فرمائیں. سخی امام حسین باچا دی پاک عزت دا ایک قصیدہ تلاوت کر کے تے میں اپنے بھائی جان نو ممبر دا ماشاءاللہ کیولا دیوانا صاحب مالک سے عطا فرمائے. یکم دو محرم نو دربار ولید پڑی دے اس دے وچ سارے سنتے بھی ہو کہ ولید نے امام حسین علیہ السلام نو آکھیا کہ یا یزید دی بیعت کرو یا وطن چھوڑو. ایسے ہی بولے حضرت حسین تھوڑا تھوڑا میرے نال بول یا بیعت کرو یا وطن چھوڑو. بتول دے پتر کیتا انکار. میرے امام نے اے نہیں آکھیا کہ حسین یزید دی بیعت نہیں کرنی. پہلا جملہ پڑھ کے میں ویکھنا چاہنا کیڑا بندہ سواد دے کیڑے زینے تے بیٹھا ہے. بابا جی بدول دے پتر نے فرمایا مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کرتا. سبحان اللہ بھائی کیا بات ہے. تھوڑے استقبال کر دے مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کرتا. وہ انکار رکیا نہیں. دیوانا صاحب انکار آج بھی جاری ہے قیامت تک جاری رہنا ہے. جن دل حسین بسرے جائے تو حسین میں چار مصرے پڑھنا چاہنا. میری حیات میں ہر وقت چین رہتا ہے. میں دین عشق پہ ہوں مجھ پہ دین رہتا ہے اور یزید مجھ سے بھی بیعت طلب نہیں کرتا. کیوں؟ اسے پتا ہے کہ مجھ پہ حسین رہتا ہے. زندہ باد ماں حسین تیرا دی ہوئے ہاتھ بلند کر کے حیدری. اسے پتا ہے کہ مجھ میں حسین رہتا ہے. قصیدہ نہیں ایک تحفہ دینا چاہنا اور اسے قصیدے تے میں سلام بھی کرنا چاہنا. میرے مالک نے ولید نال مخاطب ہو کے جڑی گل کیتی ہے ایو میرا قصیدہ جی. میرے مولا نے فرمایا پہلی گل تے وے کہ کوئی بھی سید غیر سید دی بیعت نہیں کرتا. بیعت ہوندی ہے اپنے نالوں اچھے دی جڑا اپنے نالوں حصہ وچوں نصہ وچوں چنگا ہوئے. تے میرے مالک نے فرمایا چند گلاں میں تیرے نال کرنا چاہنا. میں ہوندی بیعت کیویں کراں میں ہوندی بیعت کیویں کراں نیاز حسین ایک ایک لفظ تیری حالت تے توجہ. میرے بادشاہ نے اکبر دے پاک بابے نے جڑی گل ارشاد فرمائی بڑا نے قصیدہ دیوان صاحب مولا فرمایا میرے ویڑے صدقے میرے ویڑے وچ آیا ہے قرآن کیویں اوندی بیعت میں کرا. بھائی کیا بات ہے تھوڑے مزاج دی ماں حسین دی تھوڑے طرح دی ہوئے میرے واسطے رکھا تھا میں ہاتھ بلند کر کے ضرورت نہ بسملہ کرا. میرے ویڑے وچ آیا ہے قرآن. اچھا جی بسم اللہ. عرضے وے بندے اس مغالطے دے وچ رہ جاندے نے کہ ویکھو جی 2 بجے مجلس شروع کر کے تے راتی 8-9 بجے تک مجلس کرائندے. مظلوم دی قبر تے میں کھڑا. ساڈا کوئی مشن نہیں. قیصر علوی صاحب چٹھا صاحب میں اس ممبر دے اتے علامہ ناصر تو لے کے پاکستان دا کوئی ذاکر نہیں جس نکی بے کے نہیں پڑھیا. ہر ذاکر نو میں پڑھایا لیکن الحمدللہ اے فخر اے مان اے سادات اے ایسا صاحب حسین شاہ دی جوتی چ پانی پیتا ہے. ساڈے استاد دا نام پیر سید صاحب حسین شاہ ہے. اگر بہل یونیورسٹی اے ذاکری دی نکی بیگ بھی یونیورسٹی زاکری دی اتھے بھی زاکرانو ٹکٹا مل دیا مہرہ لگ دیا بادشاہ دے بڑے زاکر ہوندے کس وجہ تو
اکثر پیشتر میں علوی صاحب باہر لوگوں کو سنیا کہ اس بارگاہ ایسی بارگاہ ہے پتہ نہیں اللہ جانے اتنے جن بہ کے داد دیں دن یا کیویں انسان اتنے بہ کے داد یہ مالکاں دا نظام ہے مجلس 12 بجے شروع ہوئے یا 3 بجے شروع ہوئے سنن والے بھی آتے ہیں اور بادشاہ خود تشریف لے آتے ہیں سارے ضلع قصیدے کی پہچان کا نام جناب ضمیر حسین جوہر صاحب قصیدہ انجے سننا ہے جی اتوں لے کے نجف والے گنبد تک پتہ لگے نکی بھائی کے قصیدہ پڑھیندا پیا تے آزادار داد دے دے پے دوہے بازو بلند کر کے نعرہ حاضری سبحان اللہ مالک تن صحت کلی عطا فرمائے اے میرے ویڑے وچ آیا ہے قرآن کیویں اوندی بیت میں کراں میرے ویڑے وچ بھائی کیا بات ہے تو سنن دی ماں حسین تے تھوڑے تراد ہو گئے آیا ہے قرآن آیا ہے قرآن سلوات میں بسم اللہ کراں دیوانہ صاحب بابا جی دا حکم ہویا ہے ایک شعر میں ضرور پڑھدا کیونکہ اگر یہ میں سارا پڑھا نا تو پھر بہت زیادہ لمبا ہو جاتا ٹھیک ہے حکم ہویا جو ایک شعر میں ضرور پڑھا دو محرم الحرام مرد البحرین دیتا افتتاح موتی نے جنت زیب قدم زمینے کر بلا تے رکھیا سبحان اللہ یار بھائی جان ان کیوں نہ کہا دو محرم نو زمینے کر بلا تے وہ قدم آنے لگے جڑے کئی باری قرآن تے آئے تے کئی باری واسطے قرآن تے آئے زمین نو تقدیر تے لب لگے بسم اللہ جی زمین چ آواز آئی نبی رسول پیغمبر آئے مینوں آباد نہیں کر سکے میرے بادشاہ فرمایا او نبی ہن تے میں حسین ہاں او نبی ہن تے میں بولو حسین ہاں میرے بادشاہ نے زمین دے نال مخاطب ہو کے جڑی گل کیتی اے پڑھا نہیں کسی نال مولا فرمایا اے پتر بدول دا تینوں میں بسا پتر بدول دا تینوں میں بسا
ਪੋਤਰਾ ਅਜ਼ੀਮ ਦਾ ਮੈਂ ਖੁਦ ਵੀ ਅਜ਼ੀਮ ਏਡੀ ਤੇ ਤੂੰ ਬੰਜਰੀ ਨਹੀਂ ਜਿੱਡਾ ਮੈਂ ਕਰੀਮ ਤੇਰੇ ਨਸੀਬਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇੰਜ ਚਾ ਜਗਾਣਾ ਏ ਤੇਰੇ ਨਸੀਬਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇੰਜ ਚਾ ਜਗਾਣਾ ਏ ਕਿਵੇਂ ਨਬੀ ਦੇ ਨਬੀ ਦੇ ਅੱਲਾ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਣਾ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਸੋਹਣਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਔਕਾਤ ਨਹੀਂ ਹਸੀਅਤ ਨਹੀਂ ਬਸਾਤ ਨਹੀਂ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪਿਆਰ ਫਰਮਾਇਆ ਮਗਰ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਭਾਈਦਾਰ ਬੇਸਾਖਤਾ ਅਲੀ ਅਲੀ ਦੀ ਸਦਾ ਬੁਲੰਦ ਹੋਵੇ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਖੈਮੋਲਾ ਮੁਤਮਿਨ ਹੋ ਗਈਆਂ ਜੋ ਮੈਂ ਆਬਾਦ ਹੋ ਗਈਆਂ ਬੱਦੂ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਫਰਮਾਇਆ ਗੱਲ ਸਿਰਫ ਆਬਾਦੀ ਦੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਮਯਾਰ ਹੋਰ ਵਧਾਉਣਾ ਹੈ ਮੈਂ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਵਾਦਾ ਪੈ ਕਰਨਾ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਖੈਮੋਲਾ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਕਿਹੜਾ ਮਯਾਰ ਜੋ ਪੰਜਾਂ ਸਦੇ ਆਬਾਦ ਹੋ ਗਈ ਅਕਬਰ ਦੇ ਬਾਬਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਵਾਦਾ ਪੈ ਕਰਨਾ ਹਾਂ ਉਹ ਜਦੋਂ